फरहाद अली तैमूर, एपिसोड 704। मैं सोचने लगा, वो तमाम टेलीपैथी जानने वाले जो हमारी और दुनिया वालों की नज़रों से छुपे हुए हैं, उनसे अभी किसी को नुकसान नहीं पहुंच रहा है। वो उन हथियारों की तरह हैं जो स्टोर में खामोशी से रखे हुए हैं। जब ये हमारे सामने आएंगे तो मौत बन जाएंगे। शैतानों की खामोशी का ये मतलब नहीं होता कि वो इंसान बन गए हैं। सुपर ताकतों के पास जो भी हथियार होते हैं वो अमन और सलामती के लिए कभी नहीं होते। उन टेलीपैथी जानने वालों को एक एक करके घेरने की ज़रूरत थी। हज़ारों मील दूर बैठकर सिर्फ ख्याल खानी के ज़रिए हर एक को ट्रैप नहीं किया जा सकता था। उनसे निमटने के लिए मुख्तलिफ शहरों में जाना ज़रूरी था। ऐसे वक्त मुझे अपना बेटा अली तैमूर याद आया। वो निहायती संजीदगी और जहानत से टेलीपैथी जानने वाले दुश्मनों को एक एक करके ठिकाने लगा सकता था। जहन में सवाल पैदा हुआ, मैं खुद क्यों नहीं जा सकता? मैं सिर्फ एक वजह से जाना नहीं चाहता था। मेरे पास अपना पैदाइशी चेहरा था। मैं मेकअप के बगैर आज़ादी से घूमता था और कोई मुझे फरहाद तस्लीम नहीं करता था। लेकिन यही चेहरा लेकर मैं दूसरे शहर जाऊंगा तो ब्राइन वुल्फ को देखकर दुश्मन होशियार हो जाएंगे। कदम कदम पर मेरी निगरानी होगी और मैं मेकअप में रहना नहीं चाहता था और प्लास्टिक सर्जरी से कोफ्त होती थी। मेरे दिमाग में सोच पैदा हुई, प्लास्टिक सर्जरी न सही, आर्जी मेकअप किया जा सकता है और जब जी चाहे मेकअप तब्दील किया जा सकता है। मैंने महसूस किया मेरे दिमाग में ये ज़बरदस्ती की सोच पैदा हो रही है। ऐसा महसूस करते ही एक सुरीली हंसी सुनाई दी। मैं एकदम से सीधा होकर बैठ गया। कई मामलात पर उलझे रहने के बाइस मैं उन हसीन आंखों को भूल गया था जिन्होंने मुझे पास्कल का मामूल बनने से बचाया था, लेकिन बाद में खुद अपना मामूल बना लिया था। खुदा जाने वो कौन थी, कहाँ से बला की तरह नाजिल हो गई थी और तनवीमी अमल के दौरान न जाने कैसी कैसी बातें मेरे दिमाग में नक्श कर दी थीं। कैसे कैसे अहकामात का पाबंद बना लिया था मुझे याद नहीं है, क्योंकि मामूली तनवीमी नींद पूरी करने के बाद अमल की तफसीलात को भूल जाता था। क्या तुम वही हो? हाँ, वही हूँ। अब मेरा नाम और पता ना पूछना। तुम्हें जोरा चोरी के जरिए खासी मालूमात हासिल हो गई हैं। मुझ पर जैसे सख्ता तारी हो गया। वो औरत जाने कब से मेरे अंदर छुपी हुई थी, जोरा जोरी पर तनवीमी अमल करता देख रही थी और जितनी मालूमात मैंने हासिल की थीं उन सब की वो हिस्सेदार बन गई थी। मैं पूरी तरह उसकी मुट्ठी में था। वो जब चाहती मेरा काम बिगाड़ सकती थी। गोया मैं गुलाम बन गया था। कोई काम आज़ादी और राजदारी से नहीं कर सकता था। मैं तन्हाई में सिर्फ जीना के साथ ना होता, वो तीसरी भी हमारे दरमियान होती और हमें पता ना चलता। मैं निहायत राजदारी से किसी दुश्मन की शहर तक पहुंचने के लिए चाहता तो वो मेरे अंदर मौजूद रहती। वो चाहती तो मैं दुश्मनों को मुंह तोड़ जवाब देता। अगर दुश्मनों से उसका सौदा और समझौता होता तो वो मेरे मंसूबों से उन्हें आगाह कर देती। वो मेरी जिंदगी में पहली औरत थी जिसने मुझे मजबूरियों और पाबंदियों में बुरी तरह जकड़ लिया था। ऐसी गुलामी और पाबंदियां मैं बर्दाश्त नहीं कर सकता था। मैंने आज तक किसी मुसीबत को ज्यादा देर खुद पर मुसल्लत नहीं रहने दिया था, लेकिन मौजूदा मुसीबत से निजात हासिल करने का फौरी रास्ता नहीं मिल रहा था। ऐसे वक्त सोनिया ही याद आती है। वही अपनी मक्कारियों से उस औरत को मेरे दिमाग से भगा सकती है। मैंने ख्याल खानी के जरिए सोनिया के पास जाने का इरादा किया। उसकी रस भरी सोच ने कहा, कहाँ जाओगे? तुम्हारी वो निजात दहंदा भी मुझे तुम्हारे दिमाग से नहीं निकाल सकेगी। मैंने परेशान होकर पूछा, तुम चाहती क्या हो? तुम्हें चाहती हूँ। तुम्हारी चाहत कितने दिनों की है? मैं अपनी आखिरी सांस तक तुम्हें अपना बनाए रखूंगी। मैं तुम्हें पसंद करूं या ना करूं, तुम्हें जबरन अपना बना कर रखूंगी। तुम मुझे सिर्फ पसंद ही नहीं करोगे बल्कि मेरे दीवाने हो जाओगे। मैंने अपने हुस्न को, अपने जिस्म जान को तुम्हारे लिए बचा कर रखा है। इसमें से एक दिन का खर्च नहीं किया है। तुम्हें अपने हुस्न और अपनी शख्सियत पर इतना भरोसा है तो मुझसे मिलो। वो हंसने लगी। मैंने पूछा, इसमें हंसने की क्या बात है? मैं तुमसे बातें करने के दौरान तुम्हारे चोर ख्यालात भी पढ़ती जा रही हूँ। तुम सोच रहे हो मैं जैसे ही तुमसे मिलने आऊँगी तुम मेरा काम तमाम करके हमेशा के लिए मुझसे निजात हासिल कर लोगे। इतना कहकर वो फिर हंसने लगी। हंसते हंसते कहने लगी, तुम अपने दिमाग में मेरी सोच के लबो लहजे को सुन रहे हो? क्या एक बार भी तुम्हारे अंदर ये ख्याल पैदा हुआ कि मेरे दिमाग में पहुंचो? अगर जगह मिले तो मेरे अंदर जलजला पैदा कर दो। वो दुरुस्त कह रही थी। मेरे अंदर ये तहरीक पैदा नहीं हो रही थी। अभी उसके कहने के बावजूद उसके दिमाग में जाने को जी नहीं चाहता था। मैंने कहा, यह तुम्हारे तनवीमी अमल का असर है। मैं अपनी तमाम सलाहियतों को आजमाने के बाद भी तुम्हारे दिमाग में नहीं पहुंच सकूंगा। इसी तरह तुम मुझे मोहब्बत से हाथ लगा सकोगे, लेकिन मुझे नुकसान पहुंचाने का ख्याल तक तुम्हारे दिल में नहीं आएगा।
میں نے تنویمی عمل کے ذریعے خود کو محفوظ کر لیا ہے۔ ایسی بات ہے تو چھپتی کیوں ہو؟ سامنے آ جاؤ۔ سامنا کرنے کے لیے تمہیں میرے شہر آنا ہوگا۔ میں چاہتی ہوں تم علی تیمور کو یہاں نہ بھیجو، خود آ جاؤ۔ میں تم پر کیسے بھروسہ کروں؟ پتہ نہیں تمہارا تعلق کس تنظیم سے ہے۔ میں وہاں سپر ماسٹر کے ٹیلی پیتھی جاننے والوں کا شکار کرنے جاؤں گا۔ تم اپنی تنظیم کے لیے مجھے شکار بنا لو گی؟ یقین کر سکتے ہو تو کر لو، میرا تعلق کسی تنظیم سے نہیں ہے۔ بچپن سے میرے باپ نے میری رہنمائی کی، میں ریاضت کرتی رہی، ٹیلی پیتھی، ہپناٹزم، یوگا اور انسانی نفسیات کو سمجھنے کے علوم حاصل کرتی رہی۔ ان مقاصد کے لیے دن کو دن اور رات کو رات نہیں سمجھا۔ 20 برس کی عمر میں مجھے خیال خانی آ گئی۔ میرے بابا نے سمجھایا میں خود کو دنیا والوں پر ظاہر نہ کروں، اپنے نفس کو مارتی رہوں۔ فرحات، رسونتی اور دوسرے تمام ٹیلی پیتھی جاننے والوں کو دور ہی دور سے اسٹڈی کرتی رہوں تاکہ مجھے ہر ایک کے طریقہ کار کا علم اچھی طرح ہو جائے اور میں کبھی ان کے زیر اثر نہ آؤں۔ وہ ایک ذرا توقف سے بولی، میں نے جوان ہوتے ہی جوانی کے جذبوں کو کچل دیا۔ آج میں 30 برس کی کنواری ہوں۔ میں نفس کو مار کر ٹیلی پیتھی اور ہپناٹزم کے علوم میں ان تجربات سے گزرتی رہی ہوں جن سے تم گزرتے رہے ہو۔ میں پچھلے 10 برس سے کسی نہ کسی کو اعلی کار بنا کر تمہارے قریب رہتی تھی اور تمہارے ایک ایک ہتھ کنڈے کو اور چالیں چلنے کے انداز کو سیکھتی رہی ہوں۔ میں سونیا کے قریب رہ کر بھی بہت کچھ سیکھتی رہتی تھی۔ میں نے اپنے مرحوم بابا کی نصیحت پر عمل کر کے خوب فائدے اٹھائے۔ ٹیلی پیتھی جاننے کے غرور میں خود کو کسی پر ظاہر نہیں کیا۔ 10 برس کچھ کم نہیں ہوتے۔ میں تجربات کی آگ میں پک کر کندن ہو گئی ہوں۔ میں نے پوچھا، تو اب خود کو کیوں ظاہر کر رہی ہو؟ اس نے میرے اندر ایک گہری سانس لی، پھر کہا، وہ دن میں بھلا نہیں سکتی جب مجھے تمہاری موت کی خبر ملی تھی۔ میں نے ہر طرح سے تصدیق کی، پتہ چلا یہ کوئی ڈرامہ نہیں ہے، تم سچ مچ اللہ کو پیارے ہو گئے ہو۔ تب میرے اندر کی عورت نے کہا، میں بیوہ ہو چکی ہوں، ایسی بیوہ جس نے کبھی سہاگ کا جوڑا نہیں پہنا، کبھی اپنے مرد کی سیج پر تو کیا اس کے سائے میں بھی نہیں گئی۔ علوم حاصل کرنے اور تجربات کی آگ میں کندن بننے کے لیے اپنے جذبوں کو کچلتی رہی، لیکن اندر ہی اندر اپنی نادانستگی میں فرحات پر مرتی رہی۔ اب وہ فرحات کہاں ملے گا؟ کہیں نہیں ملے گا، کبھی نہیں ملے گا۔ میں اپنی جوانی کے قیمتی لمحات کو قتل کر چکی ہوں۔ میں نے کہا، مجھے یقین نہیں آ رہا ہے کہ تم پچھلے 10 برس سے مجھ پر نظر رکھتی آئی ہو اور کسی نہ کسی اعلی کار کے ذریعے میرے قریب آتی رہی ہو۔ کیا تم کسی عورت کو اعلی کار بنا کر میری تنہائی میں آئی ہو؟ نہیں، میں نفس کو مار رہی تھی، ایسا نہیں کر سکتی تھی۔ بعد میں پچھتانے لگی۔ ایسا ہی ہو جاتا تو دل کو سمجھا لیتی کہ کسی طور تمہاری قربت حاصل ہو گئی۔ تمہیں میری حیات نو کا علم کیسے ہوا؟ تمہاری موت کے بعد میں نے سوچا تمہاری فیملی کے کام آؤں گی۔ رسونتی کو اغوا کیا گیا تھا۔ سپر ماسٹر اسے اپنی مٹھی میں رکھے ہوئے اس کی ماں کے ذریعے اس کے دونوں بیٹوں پارس اور علی تیمور کو قتل کرانا چاہتا تھا۔ میں نے 2 بار رسونتی کے دماغ میں پہنچنے کی کوشش کی اور ناکام ہوتی رہی۔ تیسری بار پہنچی تو اس پر تنویمی عمل کیا جا رہا تھا۔ وہ بڑی حد تک اس کی معمولہ بن چکی تھی اور تنویمی نیند پوری کرنے کے بعد ایک ہندو عورت کے روپ میں بیدار ہونے والی تھی۔ میں تنویمی عمل کے آخر میں مداخلت کرتی تو وہ دماغی مریضہ بن جاتی۔ میں نے انتظار کیا۔ جب وہ تنویمی نیند سونے لگی تو میں نے اس کے دماغ میں اپنے طور پر عمل کیا۔ یہ میرے لیے ایک نیا تجربہ تھا جس کا نتیجہ یہ نکلا کہ وہ پہلے عمل کے مطابق ایک ہندو عورت اور سپر ماسٹر کی وفادار بن گئی اور میرے عمل کے مطابق مجھے اپنے دماغ میں جگہ دینے لگی۔ وہ میری سوچ کی لہروں کو محسوس نہیں کرتی تھی۔ جب وہ علی تیمور اور اعلیٰ بی بی کے ساتھ شمالی ملکوں کی سرحد پار کرنے لگی تو اسے تم مل گئے۔ میں حیران تھی۔ تمہارے اپنوں کی طرح مجھے بھی یقین نہیں آیا تھا کہ تم پھر سے زندہ ہو گئے ہو، لیکن رسونتی کے اندر برابر رہتے ہوئے یقین ہونے لگا تھا کہ تم وہی ہو جسے میں پائے بغیر کھو چکی ہوں۔ میرا پیار، میرا جذبہ سچا تھا۔ تم میرے لیے دنیا میں واپس آئے ہو۔ وہ چند لمحوں تک خاموش رہی، پھر کہنے لگی، میری رودات بہت طویل ہے۔ میں اختصار سے کام لیتے ہوئے صرف وہ باتیں بتانا چاہتی ہوں جنہیں سن کر شاید تم مجھ پر اعتماد کر سکو۔ میں پچھلے 18 گھنٹوں سے جینا کے اندر چھپی ہوئی تھی۔ جب پاسکل نے اس کے ذریعے تمہارے دماغ کو کمزور بنایا اور تمہارے اندر زلزلے پیدا کیے تو میں پہلی بار تمہارے اندر پہنچ گئی۔ وہ تمہارے چور خیالات پڑھ کر تمہاری حقیقت معلوم کرنا چاہتا تھا۔ میں تمہاری سوچ کے لہجے میں اسے جواب دینے لگی، میں برائن ولف ہوں، بابا صاحب کے ادارے سے ٹیلی پیتھی کا علم حاصل کیا ہے اور اچھی خاصی تربیت حاصل کرنے کے بعد میدان عمل میں آیا ہوں۔ میں نے قائل ہو کر کہا، واقعی تم نہ ہوتی تو پاسکل معلوم کر لیتا کہ میں فرحاد ہوں۔
اور آج تم اس کے مطیع اور فرما بردار ہوتے، وہ تنویمی عمل کے ذریعے تمہارے دماغ پر چھا جاتا۔ میں تمہارا احسان مانتا ہوں، لیکن احسان کے بدلے تم نے وہی دشمنی کی جو پاسکل کرنے والا تھا۔ میں دشمنی کرتی تو اپنے اشاروں پر نچانا شروع کر دیتی۔ کیا ابھی تک میں نے تمہیں کوئی نقصان پہنچایا ہے؟ مجھ پر عمل کرنے کا مقصد کیا ہے؟ میں نے صرف تمہارے لیے زندگی کے 30 برس گزار دیے۔ آئندہ تم صرف میرے لیے زندہ رہو گے، کسی دوسری عورت کی تنہائی میں نہیں جاؤ گے۔ تم مجھے جبراً وفادار بنا کر رکھنا چاہتی ہو؟ ایک عورت جو اپنا سب کچھ تم پر لٹا چکی ہے، اس سے وفادار رہنے میں جبر کیسا؟ تم نے سونیا جیسی محبت کرنے والی عظیم عورت سے وفا نہیں کی، اپنے بچوں کی ماں رسونتی سے وفا نہیں کی۔ جب تم عورت کو اپنی ملکیت بناتے ہو، اسے اپنے لیے ریزرو رکھتے ہو، تو خود اس عورت کے لیے ریزرو کیوں نہیں رہتے؟ کیا اپنی محبت کرنے والی سے وفاداری کرتے ہوئے مردانگی کو ٹھیس پہنچتی ہے؟ تمہاری تمام باتوں کا ایک ہی جواب ہے، نہ میں نے تم سے محبت کی ہے، نہ تنہائی میں وقت گزار کر وفاداری کی قسم کھائی ہے۔ پھر کیوں مجھے وفادار بنا کر رکھنا چاہتی ہو؟ اس لیے کہ تم مجھ سے محبت کرو گے، میری تنہائی میں آؤ گے۔ کیا تنویمی عمل کے سہارے مجھے محبت پر مجبور کرو گی؟ ہرگز نہیں۔ تم مجھے دیکھ کر خود ہی دیوانے ہو جاؤ گے، مجھے اپنی تنہائی میں بلاؤ گے۔ اگر میں نے ایسا نہ کیا اور تم سے دامن بچا لیا تو میں ہمیشہ کے لیے تمہارے دماغ سے اور تمہاری دنیا سے دور چلی جاؤں گی۔ کیا تم خدا کو حاضر و ناظر جان کر زبان دے رہی ہو؟ میں خدا سے ڈرتی ہوں، اسے حاضر و ناظر جان کر وعدہ کرتی ہوں، اگر تم میرے سامنے آ کر میرے ساتھ کچھ وقت گزار کر ثابت قدم رہے، مجھ سے محبت نہ کی اور مجھے اپنی تنہائی میں نہیں لے گئے، تو میں تمہارے دماغ سے اپنا تنویمی عمل ختم کر دوں گی۔ میں نے خوش ہو کر کہا، تم نے میری حسن پرستی اور عیاشی دیکھی ہے، میری قوت ارادی اور ثابت قدمی نہیں دیکھی۔ میں یقیناً یہ بازی جیتنے کے لیے تمہارے شہر آ جاؤں گا۔ کیسے آؤ گے؟ یہ جو تمہاری خوابگاہ میں سو رہی ہے، اسے کہاں چھوڑو گے؟ میں اسے کبھی نہیں چھوڑوں گا، اپنے ساتھ تمہارے شہر لے جاؤں گا۔ تو پھر میں تمہارے دماغ سے کبھی نہیں جاؤں گی۔ کیوں نہیں جاؤ گی؟ ابھی تم نے زبانی معاہدہ کیا ہے۔ معاہدہ یہ معلوم کرنے کے لیے ہوا تھا کہ تمہیں تنہائی میں میری ضرورت ہوگی یا نہیں۔ جب جینا تمہارے پاس رہا کرے گی تو تم میرے چیلنج سے محفوظ رہو گے۔ سیدھی سی بات ہے، بھوکے رہو گے تو میرے دسترخوان پر آؤ گے۔ وہ معقول دلیل پیش کر رہی تھی۔ میں نے بستر کے قریب آ کر جینا کو دیکھا، وہ سو رہی تھی، نیند کی حالت میں اور زیادہ حسین اور معصوم دکھائی دے رہی تھی۔ میں عجیب مشکل میں پڑ گیا تھا۔ وہ اتنی بڑی دنیا میں تنہا تھی، اس کا کوئی نہیں تھا، اس کے آگے پیچھے دشمن ہی دشمن تھے۔ ایسی تنہا اور آفت میں گھری ہوئی لڑکی کو چھوڑ کر 7 سمندر پار جانا مردانگی نہ ہوتی، اور نہ ہی یہ انسانی عمل ہوتا۔ اور اگر میں اس کے مسائل حل کرنے اور دشمنوں سے نجات دلانے میں لگا رہتا تو وہ خیال خانی کرنے والی میرے دماغ میں گھسی رہتی، اور میں اسے ایک لمحے کے لیے بھی نہیں رکھنا چاہتا تھا۔ اس سے نجات کا ایک ہی راستہ تھا کہ میں اس کے شہر جاؤں، اسے دیکھوں، اس کے حسن و شباب کو نظر انداز کروں، اسے تنہائی میں اپنی ضرورت نہ بناؤں، تو وہ اپنے وعدے کے مطابق میرا پیچھا چھوڑ دے گی، اور اگر وہ اپنا وعدہ پورا نہیں کرے گی تو میری تنہائی میں آ کر دور جانے کے قابل نہیں رہے گی۔ اس کی گردن پر میری گرفت اتنی مضبوط ہوگی کہ وہ خیال خانی کے لیے دوسری سانس نہیں لے سکے گی۔ لیکن یہ بات کی باتیں تھیں، سوال ابھی کا تھا، ابھی مجھے کیا کرنا چاہیے؟ میرے اندر اس کی آواز ابھری، ہاں یہ اہم سوال ہے، اچھی طرح سوچ لو۔ ابھی تمہیں جینا کے پاس رہنا ہے، اور جب میرے پاس آؤ گے تو میری گردن دبوچ کر مجھے مار ڈالنا۔ میں اس کی بات پر چونک گیا۔ اس کے خلاف سوچتے ہوئے یہ یاد نہیں رہا کہ وہ میرے دماغ میں بیٹھی ہوئی ہے، میرے چور خیالات پڑھ رہی ہے۔ وہ کہنے لگی، فرات بڑے افسوس کی بات ہے، میں نے تمہیں پاسکل کی غلامی سے بچایا، تمہیں ابھی تک ذرا بھی نقصان نہیں پہنچایا، ان احسانات کے بدلے تم میری جان لینے کی تدبیر سوچ رہے ہو۔ افسوس صد افسوس، میں جا رہی ہوں، کیونکہ تمہیں فرات علی تیمور مانتے ہوئے مجھے شرم آ رہی ہے۔ واہ، شرم دلانے کا انداز خوب ہے، جبراً میرے اندر گھسی بیٹھی ہو۔ شرم تمہیں آنی چاہیے یا مجھے؟ اس نے کوئی جواب نہیں دیا۔ میں نے اسے بارہا آواز دی، 2-4 گالیاں بھی دیں تاکہ بھڑک کر بولے، لیکن وہ غصے میں سچ مچ جا چکی تھی۔ میں نے اطمینان کی سانس لی، جینا کے بستر کے سرے پر بیٹھ کر اسے دیکھا۔ اس کے دماغ کو زیادہ دیر تک خالی نہیں چھوڑنا چاہتا تھا، وقفے وقفے سے اس کی ذہنی حالت کو سمجھتے رہنا ضروری تھا، لیکن میں اس خیال خانی کرنے والی سے معاملات طے کرنے میں الجھ گیا تھا۔ بات کچھ نہیں بن پا رہی تھی اور وقت کافی ضائع ہو گیا تھا۔ میں جینا کے خوابیدہ دماغ میں پہنچ گیا۔ وہ گہری نیند میں تھی، خواب دیکھ رہی تھی۔
وہ ایک شہر کے خفیہ ریکارڈ روم میں تھی۔ وہ ایک فائل بند کر کے ایک دراز میں رکھ رہی تھی۔ میں نے اس کے دماغ میں سوار ہو کر کہا، یہ کس کی فائل ہے؟ خواب میں اس کے آس پاس فوجی افسران کھڑے ہوئے تھے۔ ایک افسر اس فائل والے دراز کو لاک کر رہا تھا۔ وہ میرے سوال پر ذرا چونک گئی، پھر افسران سے پوچھا، ابھی کسی نے فائل کے متعلق پوچھا ہے؟ ایک افسر نے کہا، ہم میں سے کسی نے کچھ نہیں پوچھا۔ شاید پاسکل اسے خواب دکھا رہا تھا اور خواب میں ایک اہم فائل یاد دلا رہا تھا۔ جینا نے وہ بھولی ہوئی فائل خواب میں پڑھی تھی۔ میں اس کے دماغ میں اس وقت پہنچا تھا جب وہ فائل پڑھ چکی تھی اور اسے دراز میں رکھ چکی تھی۔ اب وہ اہم فائل کیا تھی اور کس سے تعلق رکھتی تھی، یہ میں جینا سے پوچھ کر ہی معلوم کر سکتا تھا۔ میں نے کہا، جینا میں پوچھ رہا ہوں۔ کسی نے کہا، ولف تمہارا پیچھا کر رہا ہے، یہاں کے راز معلوم کرنا چاہتا ہے، اسے منہ توڑ جواب دو۔ جواب دو۔ اس نے پٹ سے آنکھیں کھول دیں۔ جن بڑی بڑی خوبصورت آنکھوں کو میں چومتا تھا، اس نے ان آنکھوں سے گھور کر مجھے دیکھا۔ میں محبت سے اس پر جھکا تو اس نے خلاف توقع ایک الٹا ہاتھ میرے منہ پر رسید کر دیا۔ میں جھکتے جھکتے سیدھا ہوا اور پھر اس کا ہاتھ پکڑ کر اپنی طرف کھینچنا چاہتا تھا۔ اس سے پہلے ہی وہ خونخوار شیرنی کی طرح اچھل کر مجھ پر آ گئی۔ دونوں ہاتھوں سے میرا گلا دبانا چاہتی تھی۔ میں نے اسے سر پر سے اچھال دیا۔ پھینکتے وقت خیال رکھا کہ وہ نرم بستر پر ہی گرے، اسے چوٹ نہ آئے۔ میں نے بستر کے سرے سے اٹھ کر اسے دیکھا۔ وہ ڈبل بیڈ کے ایک حصے میں چاروں شانے چت پڑی ہوئی تھی۔ اس کی آنکھیں بند تھیں۔ میں نے دماغ میں پہنچ کر دیکھا تو حیران رہ گیا۔ وہ سو رہی تھی۔ اس نے خواب میں مجھ پر حملہ کیا تھا اور اب ریکارڈ روم کے افسروں سے کہہ رہی تھی۔ میں نے اسے منہ توڑ جواب دے دیا ہے، اب چلو۔ پھر وہ افسروں کے آگے چلتی ہوئی ریکارڈ روم سے باہر جانے لگی۔ میں نے اس بار مداخلت نہیں کی۔ یہ بات سمجھ میں آ گئی کہ وہ ہپناٹزم اور ٹیلی پیتھی کے دو مختلف عملوں میں جکڑی ہوئی ہے۔ اس نے سیکرٹ ایجنٹ جینا کی حیثیت سے برائن ولف پر حملہ کیا تھا۔ وہ برائن ولف میں ہی تھا۔ خواب اور خیال خانی کی گرفت سے نکل کر مجھے دیکھتی تو کبھی حملہ نہ کرتی، گلے لگ جاتی۔ وہ افسران کے آگے چلتی ہوئی ایک ملٹری انٹیلیجنس کے دفتر میں آ گئی، پھر ایک اعلیٰ افسر کے سامنے میز کی دوسری طرف بیٹھ گئی۔ اعلیٰ افسر نے کہا، اب سے 10 برس پہلے ہماری 2 سراغ رساں لڑکیوں نے مختلف روپ میں فرحات سے دوستی کی تھی۔ اس کے ساتھ وقت گزارنے کی ایک ایک بات تفصیل سے ڈائری میں لکھتی تھیں۔ ان ڈائریوں سے ہم نے فرحات کے سیکس ریکارڈ کی فائل تیار کی تھی۔ تمہارا دماغ بھی پاسکل کو جو تفصیلات بتاتا ہے اسے بھی ریکارڈ کیا جا رہا ہے۔ اگرچہ حویس کے عمل میں تقریباً سبھی کا ملا جلا انداز ہوتا ہے، لیکن ہر مرد کے پیار کا انداز مختلف ہوتا ہے، اور تمہارے بیان کے مطابق فرحات اور ولف کا انداز ایک ہی ہے۔ ان کی بڑی سے بڑی اور چھوٹی سے چھوٹی بات ایک دوسرے سے ملتی ہے، دونوں میں ذرا بھی فرق نہیں ہے۔ ایک افسر نے کہا، سر برائن ولف بابا صاحب کے ادارے میں 25 برس سے ٹریننگ حاصل کرتا رہا ہے۔ 25 برس میں کوئی بھی فرحات کی نقل کرتے کرتے ہو بہو فرحات بن سکتا ہے۔ ہاں بے شک بن سکتا ہے، لیکن اندر کی ایسی باتیں جو صرف عورت جانتی ہے وہ ہمیشہ آف دی ریکارڈ ہوتی ہیں۔ سونیا، رسونتی اور آلا بی بی وغیرہ بازاری عورتیں نہیں تھیں۔ انہوں نے اندر کی بات کبھی نہیں بتائی، اس لیے بابا صاحب کے ادارے میں فرحات کا سیکس ریکارڈ موجود نہیں ہے۔ سپر ماسٹر کے پاس ہو سکتا ہے، اس نے بھی ہماری ہی طرح لڑکیاں بھیج کر تنہائی کے معاملات کا ریکارڈ رکھا ہے۔ ولف کو ادارے میں ہر پہلو سے فرحات بنایا گیا ہوگا۔ میرا خیال ہے وہاں سے ٹریننگ حاصل کرنے کے دوران میں اس کے تعلقات سونیا، آلا بی بی اور پومی سے ہو گئے ہوں۔ ان میں سے کوئی ایک عورت بھی اس کی تنہائی میں آئی ہوگی، ضرور آئی ہوگی، تبھی یہ ظاہر کے ساتھ باطن میں بھی مکمل فرحت بن گیا ہے۔ سر، کبھی کبھی شبہ ہوتا ہے کہ فرحت کی موت نہیں ہوئی تھی، وہ زندہ ہے، ہمیشہ کی طرح اس کی موت کا ڈرامہ کھیلا کیا ہے۔ اعلیٰ افسر نے کہا، میں فرحت کی آخری رسومات کے وقت وہاں موجود تھا۔ یہ شبہ ہو سکتا تھا کہ فرحت کی ڈمی کو دفن کیا گیا ہو، لیکن چند اہم باتوں نے اس کی موت کی تصدیق کر دی ہے۔ سب سے اہم بات یہ کہ شیخ الفارس غلام برقی کبھی جھوٹ نہیں بولتے تھے، کبھی دھوکہ نہیں دیتے تھے۔ انہوں نے فرحت کی موت کی تصدیق کی۔ دوسرے یہ کہ اس کے مرتے ہی ہمیں جوجو کے اغوا کرنے کا موقع ملا۔ سپر ماسٹر رسونتی کو لے اڑا۔ سونیا پہلی بار فوری ایکشن میں نہیں آئی۔ پارس اور علی تیمور بھی باپ کی موت کا صدمہ برداشت نہیں کر پا رہے تھے۔ بابا صاحب کے ادارے میں اور فرحات کی فیملی میں جو کھلبلی مچ گئی تھی اور جس طرح وہ صدمات سے نڈھال تھے، اس سے فرحات کی موت کا یقین ہو چکا تھا۔ اگر یہ مان لیا جائے کہ ہم دھوکہ کھا رہے ہیں اور فرحات زندہ ہے، تو وہ کہاں ہے؟ کیا ولف کو تم فرحات کہو گے؟ سر، ولف کی ایک ایک حرکت سے یہی شبہ ہوتا ہے۔ اگر وہ ولفی فرحات ہوتا تو جینا سے پہلا دھوکہ کھاتے ہی ہوشیار ہو جاتا۔ جینا نے اس کی 4 مائکرو فلمیں غائب کر دیں، اسے پاسکل کا غلام بنانے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی۔ ان حالات میں فرحات اگر جینا کا دیوانہ ہوتا
تب بھی عارضی طور پر اسے خود سے دور کر دیتا، اسے دوبارہ نارمل حالت میں حاصل کرنے کے لیے اس کا علاج کراتا، اس کے منفی عمل سے نجات حاصل کرنے کے لیے اس کا برین واش کر دیتا۔ لیکن ولف ایسا نہیں کر سکتا، کیونکہ حکومت بابا صاحب کے ادارے کے سربراہ فرحات کی ہر بات کو آنکھیں بند کر کے تسلیم کرتی ہے۔ ولف ابھی ان کے لیے قابل اعتماد نہیں ہے۔ اگر وہ جینا کا برین واش کرنے کا کہے گا تو وہاں کے فوجی افسران تسلیم نہیں کریں گے، کیونکہ وہ جینا سے اس کی حقیقت اگلوانا چاہتے ہیں۔ اگر ولف نے برین واش کرایا تو اس کے دماغ سے سب کچھ مٹ جائے گا، فوجی افسران اس سے کچھ نہیں اگلوا سکیں گے۔ جینا نے اپنی کرسی کی پشت سے ٹیک لگا کر کہا، وہ فرحات کی طرح ہے لیکن فرحات نہیں ہے۔ اگر ہوتا تو فوجی اس کی اجازت کے بغیر مجھے اس کے کاٹیج سے گرفتار کر کے نہ لے جاتے، اور ابھی میں اسی کاٹیج میں چھپی ہوئی ہوں۔ مجھے تلاش کرنے والے فوجی کسی بھی وقت آ کر مجھے پھر گرفتار کر لیں گے۔ ولف میرے لیے ان سے لڑ سکتا ہے، لیکن فرحات کی طرح فوجیوں کو حکم دے کر میری گرفتاری سے انہیں پاس نہیں رکھ سکتا۔ اعلیٰ افسر نے رسٹ واچ دیکھ کر کہا، جینا، ہمارے دماغی رابطے کا وقت ختم ہو رہا ہے۔ میں رخصت ہونے سے پہلے مشورہ دیتا ہوں، جتنی جلدی ہو سکے اس کاٹیج سے فرار ہو جاؤ، دوبارہ فوجیوں کے ہاتھ نہ آؤ۔ اس کی بات ختم ہوتے ہی جینا کے دماغ سے خواب کا منظر گم ہو گیا۔ شاید اس اعلیٰ افسر کے کہنے کے مطابق دماغی رابطے کا وقت ختم ہو چکا تھا۔ بڑی حیرانی کی بات تھی، ٹیلی پیتھی کے بغیر جینا سے دوسرے افسران کا رابطہ کیسے قائم ہو رہا تھا؟ کیا پاسکل ادھر جینا کو خواب کے دوران ملٹری انٹیلیجنس کا دفتر اور وہاں کے افسران کو دکھا رہا تھا؟ جینا کی باتیں افسران تک اور افسران کی باتیں جینا تک پہنچا رہا تھا، اور ان سب کو ملا کر خواب کا تسلسل قائم رکھے ہوئے تھا۔ شاید یہی بات تھی۔ اس طرح وہ جینا کے دماغ میں خفیہ فائل کی تحریر اور افسران کے چہرے یاد دلا رہا تھا۔ اب یہ سلسلہ ختم ہو گیا تھا۔ وہ خواب نہیں دیکھ رہی تھی، اور خواب میں خود کو دیکھنے والی خطرناک چال باز سیکرٹ ایجنٹ نہیں تھی۔ اب سحرزدہ رہنے والی ایک معصوم اور مظلوم لڑکی تھی۔ وہ بڑی میٹھی نیند سو رہی تھی۔ پاسکل نے اسے خواب میں جو کچھ دکھایا اس کا توڑ میرے پاس تھا۔ میں اسے دماغی جھٹکے پہنچا کر خواب کو مٹا سکتا تھا اور اسے بھولی بصری یاد دلانے کے لیے عمل کو جاری رکھ سکتا تھا، لیکن یہ جینا پر ظلم ہوتا۔ بیچاری دن رات دماغی چکروں میں الجھی رہتی۔ نیند کے دوران اسے پرسکون رہنے کا موقع دینا چاہیے تھا۔ رات کا 1 بجا تھا۔ میں نے سوچا مجھے بھی نیند پوری کرنی چاہیے۔ صبح اٹھ کر پاسکل کے عمل کا توڑ کروں گا۔ میں نے اس کے بیڈ روم سے نکل کر دروازوں اور کھڑکیوں کو اچھی طرح دیکھا۔ وہ سب اندر سے بند تھے۔ میں نے دوسرے کمرے میں آ کر دروازے کو اندر سے بند کر دیا تاکہ پاسکل جینا کو آلائے کار بنا کر مجھ پر حملہ نہ کر دے۔ پھر میں بستر پر آ کر آرام سے لیٹ گیا، دماغ کو ہدایات دیں، پھر نیند میں گم ہوتا چلا گیا۔ اب جو کچھ پیش آنے والا تھا اسے بیان کرنے سے پہلے ایک بات کی وضاحت کر دینا چاہتا ہوں۔ شیخ الفارس مرحوم ایک سچے دیندار بزرگ تھے۔ انہوں نے دشمن سے بھی کبھی جھوٹ نہیں کہا تھا۔ میری موت کی تصدیق کرنے سے پہلے انہوں نے مجھے اچھی طرح سمجھا دیا تھا کہ فرحات علی تیمور اپنی تمام خوبیوں اور خرابیوں سمیت ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گا۔ پھر مجھے جو نئی زندگی ملے گی وہ صرف عبادت خداوندی اور خدمت خلق کے لیے ہوگی۔ میری پچھلی شخصیت کے ساتھ میرا نام بھی مر جائے گا۔ اگر زندگی کے کسی موڑ پر مجھ سے میرے خون کے رشتے بھی ملیں گے تو وہ مجھے پہچان نہیں سکیں گے، اور میں اپنی پہچان کبھی نہیں کراؤں گا۔ اس سے صاف ظاہر تھا کہ فرحات کی موت ہو چکی ہے، اور ایک نیا دیندار شخص کسی شناخت کے بغیر ایک پاکیزہ زندگی گزارنے والا ہے۔ جھوٹ انہوں نے نہیں کہا تھا، بلکہ میں نے دھوکہ دیا تھا۔ دھوکہ ان سے نہیں ہوا تھا، بلکہ میں نے دھوکہ دیا۔ مرحوم کے اعتماد کو میں نے ٹھیس پہنچائی۔ آج یا کل دنیا والوں کو معلوم ہوگا کہ فرحات علی تیمور زندہ ہے تو لوگ ایک عظیم بزرگ ہستی کو جھوٹا سمجھیں گے۔ ساری دنیا کو یہ نہیں سمجھایا جا سکتا کہ وہ سچے تھے۔ میں اپنی فطرت میں حسن پرست تھا، دین سے پھر کر دنیا کی طرف لوٹ آیا تھا۔ میں نے زندگی میں کچھ نیکیاں کیں، کچھ گناہ کیے، لیکن ایک سچے عالم دین کی شخصیت پر دھبا لگا کر جو بدترین گناہ کیا ہے اس کے لیے خدا مجھے معاف نہیں کرے گا۔ پھر بھی میں اس اعتماد سے معافی مانگتا رہوں گا کہ وہ غفور الرحیم گناہ گاروں ہی کو معاف کرتا ہے۔ میں نے دماغ کو ہدایات دی تھیں کہ صبح 6 بجے آنکھ کھل جائے۔ شدید سردی کا موسم تھا، صبح 6 بجے بھی اندھیرا رہتا تھا، لیکن میری ہدایت کے خلاف کوئی 3:30 بجے آنکھ کھل گئی۔ میری حسن پرستی مجھے دین سے دنیا کی طرف لائی تھی، اور یہ میرے لیے عذاب بنتی جا رہی تھی۔ میں نے آنکھ کھلتے ہی حسن و شباب کی ایک مورت دیکھی۔ وہ میری نگاہوں کے سامنے مسکرا رہی تھی، اور بہت ہی دھیمے رقص کے انداز میں کبھی ادھر ہوتی تھی، کبھی ادھر ہو جاتی تھی، یوں ہر زاویے سے اپنا جلوہ دکھا رہی تھی۔ میں اسے دیکھ دیکھ کر اپنے آپ میں ہی جھولتا جا رہا تھا۔
पता नहीं वो ऐसी बेमिसाल हुस्न शबाब की मलिका थी या मेरी नींद में भीगी हुई आंखों के बाइस हुस्न का शाकार लग रही थी। मैं कुछ कहना चाहता था लेकिन कह नहीं पा रहा था। दिमाग समझा रहा था कि देखने के लिए सब कुछ हो, नज़ारा भरपूर हो, तो कहने के लिए कुछ नहीं रह जाता। लिहाजा लब न खोलूं, सिर्फ आंखें खुली रखूं। इस खामोशी में गुनगुनाती हुई तन्हाई कह रही थी, जलवा दिखाएगी वो, नज़ारा लूटोगे तुम। फिर वो कहने लगी, तुम झूठे और बेईमान हो। तुमने एक ईमान वाले बुजुर्ग की सच्चाई को धब्बा लगाया है, और ये धब्बा हमारी खातिर लगाया है। हम औरतों की जवानी तुम्हें ललचाती है, हमारा हुस्न तुम्हें मोमिन से काफिर बनाता है। फिर तो हम औरतें बुरी हैं। तुम शेखुल फारस मरहूम के एतमाद को ठेस पहुंचाकर भी मासूम हो। तुम जैसे कमज़ोर दिमाग, कमज़ोर इखलाक और कमज़ोर इरादे वाले बुजुर्गाने दीन के सीधे रास्तों को छोड़कर हमारी तरफ फिसल पड़ते हो। तो फिर आओ, फिसलते रहो। अगर कोई हमें इल्ज़ाम देता है तो हम अपनी सफाई में कुछ न कुछ जवाब दे देते हैं, मगर इल्ज़ाम दुरुस्त हो तो जवाब नहीं बन पड़ता। गुनाह हम करते हैं और इल्ज़ाम औरत को देते हैं कि वो बहकाती है। ठीक है, वो बहकाने का गुनाह करती है, उसका गुनाह उसके सर। हमें तो अपने गुनाहों का हिसाब करना चाहिए। हमारी सज़ा हमें मिलेगी, हसीन औरतों को नहीं मिलेगी। वो निहायत तीदा ज़ेब लिबास पहने हुई थी। लिबास उसके बदन के नशेब व फराज पर ऐसे उतरता चढ़ता गया था जैसे उसी बदन पर रख कर तराशा गया हो। वो मेरी तरफ आती हुई और बदन के ज़ाविये बदलती हुई करीब पहुंच गई। फिर कहने लगी, तुमने मुझे दूर से देखा है, अब करीब से देखो। वो मुझ पर झुक गई। उसका चेहरा मेरी आंखों के बिल्कुल सामने आ गया। चेहरा क्या था, खिलता हुआ गुलाब था। सुबह की पहली किरण की तरह आंख खोलने वाला ताज़ा नौबहार चेहरा, जिसमें कोई हल्का सा दाग धब्बा या बराए नाम नुक्स भी नहीं था। जब कोई हजारों साल तक अपनी आंखों की बेनूरी पर रोता है, तब कहीं ऐसे पुरनूर चेहरे की दीद से आंखें रोशन होती हैं। वो धीमी सरगोशी में कहने लगी, ये मैं हूं, बताओ कैसी हूं। बड़ी देर बाद मेरे लब हिले। मैंने कहा, तौबा को तोड़ने वाला हुस्न और अज़ाइम को तोड़ने फोड़ने वाली जवानी है। उसने कहा, मैं इखलाकी कमज़ोरी हूं, मुझे ठुकरा दो। मैंने कहा, मुझे ज़िंदगी ने ठुकरा दिया था, मौत के अंधेरे में धकेल दिया था। मैं तुम्हारी तरफ लौट आया हूं, तो मैं ठुकरा नहीं सकता। वो मुझ पर झुकी हुई थी, फिर सीधी खड़ी हो गई, सीना तान कर कहने लगी, मैं तुम्हारी ठोकरों में नहीं रहूंगी। मैं तुम्हें अपने कदमों से नहीं, धड़कनों से लगाए रखूंगा। तुम हर चाई हो, अभी मुझ पर मंडलाओगे, फिर किसी और फूल की तरफ उड़ जाओगे। वो जाने लगी। मैंने कहा, रुक जाओ, मैं तुम्हें चाहता हूं, मेरा दिल तुम्हारी तरफ खींचा जा रहा है। मैं तुम्हारी जिंदगी में आऊंगा तो फिर तुम्हें छोड़कर नहीं जाऊंगा। वो दरवाजे के पास रुक गई। उसने वहां से पलट कर देखा, फिर मुस्कुरा कर कहा, जल्दी क्या है, आराम से आंखें बंद करो और अपने जज्बाती फैसले पर नजर सानी करो। जब तुम दिल से यकीन कर लो कि मुझसे सिर्फ मोहब्बत ही नहीं, वफादार भी रहोगे, तो मेरे पास चले आना। वो पलट कर चली गई। मैंने उसे हासिल करने का आखिरी फैसला करने के लिए आंखें बंद कर लीं। मैं इस मामले पर गौर करना चाहता था, लेकिन मेरी आंख लग गई। मैं गहरी नींद में डूब गया। मैंने दिमाग को हिदायत दी थी कि सुबह 6 बजे आंख खुल जाए। जब मेरी आंख खुली तो ठीक 6 बजे थे। इससे पहले शायद नींद उचाट हुई थी या मैंने ख्वाब में उस हसीना को देखा था। आंख खुलने पर वो ख्वाब ही लग रहा था। मैं बिस्तर पर उठकर बैठ गया। दरवाजे पर नजर पड़ी तो हैरान रह गया। मैंने उसे अंदर से बंद किया था ताकि जीना दुश्मन की आलायकार बनकर मुझ पर हमला करने ना आए, लेकिन वो दरवाज़ा खुला हुआ था। मैं बिस्तर से उतरकर तेजी से चलता हुआ बेडरूम के बाहर आ गया। उसी वक्त पूरे कॉटेज में तारीकी छा गई। सुबह के 6 बजे थे, लेकिन सर्दी गजब की थी। इतनी धुंध छाई हुई थी कि दिन की हल्की सी रोशनी भी कॉटेज में नहीं पहुंच रही थी। मैंने सख्त लहजे में पूछा, कौन है? मैंने सवाल करते ही पोजीशन बदल दी थी ताकि मेरी आवाज़ समत होने वाला हमला नाकाम हो जाए। मेरा ख्याल था कि किसी ने मेन स्विच ऑफ किया है। मैं मोहतात अंदाज में दबे कदमों चलता हुआ कॉटेज के बैरूनी दरवाजे के पास आ गया। वो दरवाज़ा खुला हुआ था, यानी अंदर से कोई बाहर गया था या बाहर से कोई अंदर आया था। कुछ भी हो, मैं खुले हुए कॉटेज में महफूज नहीं था। मैं थोड़ी देर तक दीवार से लगा तारीकी में खड़ा रहा, फिर जल्दी से दरवाजे को बंद कर दिया। अगर कोई कॉटेज के अंदर छुपा होगा तो बाहर नहीं जा सकेगा। यूं सोचा जाए तो घर का भेदी लंका ढाता है और घर में एक चीना ही थी, वही अंदर से बंद होने वाले दरवाज़ों को खोल सकती थी। मैं फर्श पर बैठ गया, चारों हाथ पांव से रेंगता हुआ जीना के बेडरूम की तरफ जाने लगा।
मैंने अब तक की तमाम उम्र कभी उजाले में और कभी अंधेरों में जिद्दोजहद करते हुए गुजारी है। अगर कोई तारीकी में आहिस्तगी से सांस ले रहा हो तो वो सांसें भी मुझे चौंका देती हैं। मैं तजुर्बात के मुताबिक समझ रहा था कि मेरे आसपास कोई छुपा हुआ नहीं है। फिर भी मैं मोहतात अंदाज में रेंगता हुआ जीना के बेडरूम के दरवाजे तक पहुंच गया। दरवाज़ा खुला हुआ था। मैंने दीवार की आड़ में रहकर आवाज़ दी, जीना। उसकी आवाज़ बिस्तर पर से आई। मैं यहाँ हूँ, लेकिन मेरे पास ना आना। मुझे क्यों नहीं आना चाहिए? इसलिए कि मैं वो नहीं जिसे तुम जानते हो। तुमने मेरे दिमाग में झांक कर मेरी असलियत देखी है। मैं खुफिया रिकॉर्ड रूम में अफसरों से बातें कर रही थी। तुम्हें यकीन हो जाना चाहिए कि मैं एक सीक्रेट एजेंट हूँ। मैं फौलादी पैरों से गुजरकर पेचीदा तालों को तोड़कर बड़े बड़े ममालिक के अहम राज चुराया करती हूँ, और अब तुम्हारे अंदर छुपे हुए फराद को निकालकर सारी दुनिया में तहलका मचाने वाली हूँ। मैंने पूछा, तुम गहरी नींद में ख्वाब देख रही थीं। तुम्हें कैसे मालूम हुआ कि मैं तुम्हारे दिमाग में झांक रहा था? ये बात मुझे एक औरत ने बताई है। किस औरत ने? वही जो तुम्हारे दिमाग में रहती है। मैंने पूछा, तुम कौन हो? वो कहने लगी, मैं साया हूँ। मैंने शिकस्त खोरता अंदाज में कहा, हाँ, वो मेरे साथ साये की तरह लगी रहती है। मुझे बताओ, वो तुमसे और क्या कह रही थी? तारीकी में उसकी आवाज़ फिर उभरी। वो जो तुम्हारा साया है वो मुझसे कह रही थी कि वो मुझ जैसी सीक्रेट एजेंट को नाकाम बना देगी, तुम्हारे अंदर से छुपे हुए फराद को बाहर निकाल देगी। दरअसल ब्राइन वुल्फ एक खोल है, एक कब्र है जिसके अंदर फराद हमेशा दफन रहेगा। अगर वो कब्र से निकलकर दुनिया वालों पर ज़ाहिर होगा तो एक मोतबर आलिम दीन की सच्चाई पर हर्फ आएगा। वो मेरे ज़रिए तुम्हें ज़ाहिर नहीं होने देगी। मैंने पूछा, वो तुम्हें कैसे रोकेगी? उसने रोक दिया है, मुझे तुमसे बहुत दूर कर दिया है। अभी जब तुम सो रहे थे तो वो मुझे नींद की हालत में चलाती हुई कॉटेज के बाहर ले गई थी। बाहर एक गाड़ी खड़ी हुई थी। वो मुझे गाड़ी में कहाँ ले गई मैं नहीं जानती। अभी मैं गहरी तारीकी में हूँ। मैंने कमरे में कदम रखा और बिस्तर की जानिब चलता हुआ बोला, नहीं जीना, ये तुम नींद में कह रही हो। तुम मुझसे दूर नहीं, यहाँ बिस्तर पर मौजूद हो। वो अंधेरे में चीख कर बोली, जीना मौजूद नहीं है। तुम्हारे आसपास किसी ऐसे वजूद को नहीं रहने दूंगी, किसी ऐसे शातिर को नहीं आने दूंगी जो तुम्हें बेनकाब करके शेखुल फारस मरूम की सच्चाई को झूठ में बदलना चाहेगा। एक बारगी बिजली वापस आ गई। कमरा रोशन हो गया। मैं दीदाए हैरत से बिस्तर पर उसे देखता ही रह गया। वो दरअसल वो नहीं थी, बल्कि वो थी। अब मैं क्या बताऊं उस वो का क्या नाम था। जब किसी का नाम नहीं जानते तो उसे वो या ये कहते हैं, और मैं उस औरत का नाम नहीं जानता था जो मेरे दिमाग पर कब्जा जमा कर बैठ गई थी और मेरे अंदर इनकलाब लाने की तदबीर पर अमल कर रही थी। जो काम शेखुल फारस मरूम मोहब्बत और नसीहत से ना कर सके थे उसे वो जबर से कर रही थी। एक पते की बात है, मोहब्बत और नसीहत से किसी की आदत को बदला जा सकता है, लेकिन फितरत को कभी बदला नहीं जा सकता। किसी सरकश और फौलादी अज़्म रखने वाले को जंजीरें पहनाकर गुलाम नहीं बनाया जा सकता। उसे कोड़े मारो, उसकी हड्डियां तोड़ दो, उसका खून निचोड़ लो, उसके अंदर से सारी तवानाइयां निकाल लो, तब भी वो दम तोड़ते हुए गुलामी से इनकार करेगा, क्योंकि उसकी फितरत में गुलामी नहीं लिखी गई। इसलिए फितरत को किसी तौर बदला नहीं जा सकता। कातिब तकदीर ने मेरी फितरत में गुलामी नहीं लिखी है, फिर वो औरत मुझे अपना महकूम कैसे बना सकती थी? माना कि उसके इरादे नेक थे, लेकिन किसी को गुलाम और महकूम बनाकर नेकी नहीं की जा सकती। ये नेकी ऐसी नमाज की तरह है जिसे डाकू और स्मगलर पढ़ते हैं और कहते हैं चोरी हमारा पेशा और नमाज हमारा फ़र्ज़ है। गलत तर्ज अमल से सब कुछ हो सकता है, लेकिन नमाज और नेकी नहीं हो सकती। वो मेरे सामने बिस्तर पर काफिराना अंदाज में पड़ी हुई थी, और सचमुच पड़ी हुई चीज़ थी। मैं जिधर से चाहता उधर से उठा लेता। वो ना कहने वाली नहीं थी, अपनी दानिश में नेक इरादे से आई थी, जबकि नेकी बेडरूम से कभी शुरू नहीं होती। मैंने नींद के दौरान आँख खुलने पर जिस हसीना को देखा था, ये वही थी। वही दीदा जेब लिबास पहने हुए बेहिस व हरकत लेटी हुई थी, और उसके लबों पर कोई बात ना थी। इन हालात में औरत ज़बान से कुछ नहीं कहती, फिर भी सब कुछ समझा देती है। मैं जज्बात के धारे में बह गया। जब संभला तो गुस्सा दिखाने के अंदाज में पूछा, जीना कहाँ है? वो जहाँ से आई थी वहीं चली गई है। कहाँ चली गई है? वो मुझे छोड़कर कभी नहीं जा सकती। हाँ, वो तुम्हें छोड़कर कभी ना जाती, इसलिए मैंने उसे रवाना कर दिया। जब तुम सो रहे थे तब पास्कल उसके दिमाग में आया था। मैंने उसे मुखातिब करके कहा, अगर जीना की ज़िंदगी चाहते हो तो उसे वापस ले जाओ।
ورنہ یہ صبح سے پہلے فوجیوں کے انڈر گراؤنڈ قید خانے میں پہنچا دی جائے گی۔ ولف اسے رہائی نہیں دلا سکے گا۔ سونیا اور بابا صاحب کے ادارے والے اسے جینا کے عشق میں بغاوت کرنے نہیں دیں گے۔ میری بات سن کر جانتے ہو پاسکل نے جواب کیا دیا تھا؟ تم کہنا چاہتی ہو وہ جواب میں یہاں آ کر جینا کو لے گیا؟ نہیں، اس نے ہنستے ہوئے کہا، ماسک مین یہی چاہتا ہے کہ ولف زیادہ سے زیادہ جینا کا دیوانہ ہو جائے، اس کے عشق میں بغاوت کر دے۔ بابا صاحب کے ادارے کے اثر سے نکلے اور جینا کے ساتھ ہمارے پاس چلا آئے۔ میں اتنا نادان نہیں ہوں، عشق میں دانائی نہیں رہتی۔ یہی سوچ کر میں نے یہاں کے اعلیٰ فوجی افسر کو بتایا کہ جہاں ان کے جاسوس سوچ بھی نہیں سکتے وہاں چینا چھپی ہوئی ہے۔ اگر ابھی آ جائیں تو اس سیکرٹ ایجنٹ حسینہ کو گرفتار کر سکتے ہیں، لہٰذا وہ اپنی گاڑیوں میں آئے۔ میں جینا کو نیند میں چلاتی ہوئی کاٹیج کے باہر لے گئی، پھر اسے فوجیوں کے حوالے کر دیا۔ میں نے شدید غصے کے عالم میں اسے کاٹیج سے نکال دیا، مگر افسوس اپنے دماغ سے نہیں نکال سکتا تھا۔ میں نے فوراً ہی خیال خانی کی پرواز کی، رسونتی کے پاس پہنچ گیا۔ وہ بستر پر پڑی ہوئی تھی۔ بابا صاحب کے ادارے میں بڑی کامیابی سے علاج ہو رہا تھا۔ وہ نارمل ہو گئی تھی۔ اسے ماضی کی تمام باتیں یاد آ گئی تھیں۔ اسے میری آمد کی خبر نہیں تھی کیونکہ دماغ ابھی کمزور تھا۔ نہ وہ پرائی سوچ کی لہروں کو محسوس کر سکتی تھی، نہ خیال خانی کے قابل تھی۔ میں مایوس ہو کر دماغی طور پر حاضر ہو گیا۔ میں نے سوچا تھا رسونتی کو ساحرہ کے متعلق بتاؤں گا، پھر کہوں گا کہ وہ مجھ پر تنویمی عمل کر کے میرے دماغ کو اس طرح لاک کر دے کہ اس ساحرہ کو بھی میرے اندر آنے کا راستہ نہ ملے۔ رسونتی مجھے اس سے نجات نہیں دلا سکتی تھی۔ ہماری ٹیم میں اور کوئی ٹیلی پیتھی جاننے والا اور تنویمی عمل کرنے والا نہیں تھا۔ ویسے میں کئی تنویمی عمل کرنے والوں کو اچھی طرح جانتا تھا، ان کی خدمات حاصل کر سکتا تھا، لیکن وہ مجھے معمول بنانے کے بعد اس ساحرہ کی طرح اپنا محکوم بھی بنا سکتے تھے۔ میں نے سونیا کو مخاطب کیا۔ اس نے کہا، شاباش فرحاد، تم نے جینا کو ملٹری انٹیلیجنس کے حوالے کر کے ثابت کر دیا ہے کہ تم حسن پرست ہو لیکن دیوانے نہیں ہو۔ میں نے تعجب سے پوچھا، یہ تم کیا کہہ رہی ہو؟ جینا کو میں نے نہیں، اس ساحرہ نے ملٹری انٹیلیجنس کے حوالے کیا ہے۔ اس عورت نے میرے دماغ کو بری طرح جکڑ لیا ہے۔ میں اس کا محکوم اور غلام بن کر نہیں رہوں گا۔ پلیز میرے لیے کچھ کرو۔ اس نے پوچھا، کیا ابھی وہ تمہارے دماغ میں نہیں ہے؟ نہیں ہے۔ تم یقین سے کیسے کہہ سکتے ہو؟ بھائی میں ٹوائلٹ میں ہوں۔ پھر تو یقین کیا جا سکتا ہے، لیکن اب وہ تمہارے دماغ میں آنے والی ہوگی، اور جب آئے گی تو تمہارے چور خیالات اسے بتا دیں گے کہ تم آئندہ ٹوائلٹ جانے کے بہانے کسی سے خود پر تنویمی عمل کرا سکتے ہو۔ ہاں، میں اسے چور خیالات پڑھنے سے روک نہیں سکوں گا۔ وہ کب آتی ہے اور کب جاتی ہے مجھے محسوس تک نہیں ہوتا۔ یہ بتاؤ اس سے اب تک کیا نقصان پہنچا ہے؟ سب سے بڑا اور ناقابل برداشت نقصان یہی ہے کہ وہ میرے دماغ پر قبضہ جما چکی ہے۔ یہ تو ہو چکا ہے، کوئی دوسرا نقصان بتاؤ۔ اور کوئی نقصان نہیں ہے۔ وہ خود کو بہترین دوست ثابت کرنے کی کوشش کر رہی ہے۔ دوستی کا ثبوت کیسے دے رہی ہے؟ اس نے پاسکل کے تنویمی عمل سے مجھے بچایا ہے، ورنہ آج میں پاسکل اور ماسک مین کا محکوم ہوتا۔ سونیا نے کہا، اس نے صرف دوستی کا ثبوت نہیں دیا بلکہ تم پر بہت بڑا احسان کیا ہے۔ تم نے اس سے پوچھا کہ وہ کون ہے، اس کا بیک گراؤنڈ کیا ہے، اور وہ کیا چاہتی ہے؟ وہ جب مجھ سے مخاطب ہوتی ہے تو میں سوالات کرنا بھول جاتا ہوں۔ وہ پچھلے 6 گھنٹے سے میرے ساتھ تھی۔ میں اس کی پٹائی کرنا چاہتا تھا لیکن نہ کر سکا۔ اسے پکڑ کر بہت کچھ معلوم کرنا چاہتا تھا، مگر وہ کب یہاں سے گئی مجھے خبر نہ ہوئی۔ اچھا، تو تمہارے ساتھ 6 گھنٹے تک تھی؟ اس کا مطلب ہے وہ حسین اور دل نشین ہے۔ وہ تم سے کیا چاہتی ہے یہ اس کی 6 گھنٹے کی رفاقت سے معلوم ہو گیا۔ تم نہیں سمجھی وہ کیا چاہتی ہے؟ تم سمجھا دو۔ وہ کہتی ہے اپنے سوا کسی دوسری عورت کو میری تنہائی میں نہیں آنے دے گی، اسی لیے اس نے جینا کو مجھ سے دور کر دیا ہے۔ اس کا دعویٰ ہے وہ میری حسن پرستی اور حوث پرستی کو ختم کر دے گی۔ یہ تو بیچارے شیخ الفارس مرحوم بھی نہ کر سکے۔ مجھے تانے نہ دو، اس کی باتوں سے پتہ چلتا ہے وہ شیخ الفارس مرحوم کی عقیدت مند ہے۔ اس کا یہ عزم ہے کہ مجھے فرحاد کی حیثیت سے ظاہر نہیں ہونے دے گی۔ مرحوم نے میری موت کی تصدیق کی تھی، اس صداقت پر حرف نہیں آنا چاہیے۔ جینا جیسی دشمن کی اعلی کار میری رفاقت کی تفصیل بیان کرے گی تو میں اسی طرح فرحاد تسلیم کیا جاؤں گا جس طرح تم نے میری مخصوص بو سے مجھے پہچان کر تسلیم کیا تھا۔ سونیا نے کہا، جو عورت تمہارے دماغ پر حاوی ہے وہ ذہین اور معاملہ فہم ہے۔ اس کی باتوں اور حرکتوں سے دوستی کا یقین ہوتا ہے۔ کیا دماغ پر جبراً قبضہ جمانا دوستی ہے؟ تم ایک عالم دین کے بیان کو جھٹلا کر کون سی دوستی، محبت اور عقیدت کا ثبوت دے رہے ہو؟ میں اس عورت کو برداشت نہیں کروں گا۔ نہ کرو،
दिमाग से निकाल सकते हो तो निकाल दो। तुम इस सिलसिले में ताउन नहीं करोगी। ये मामला हमारे एक अजीम दीनी रहनुमा के बयान की सच्चाई का है। जब उन्होंने कह दिया था कि तुम मर चुके हो, तो तुम्हारे साथ सुपर ताकतों से जारी रहने वाली तमाम अदावतें मर चुकी हैं। तुम्हें एक दीनदार और इबादत गुजार की हैसियत से बाकी ज़िंदगी को गुजारना चाहिए था। जब तुम्हारा नाम फरहाद ना होता, तुम्हारा अमल फरहाद जैसा ना होता, तो शेखुल फारस मरहूम का बयान दुरुस्त हो जाता। लेकिन तुम नई ज़िंदगी हासिल करने के बाद एक बुजुर्ग के बयान की नफ़ी कर रहे हो। एक दिन अपनी हरकतों के बाइस फरहाद तस्लीम किए जाओगे। रसवंती बीवी की हैसियत से तुम्हें अपना पाबंद नहीं बना सकती। मैं अपनी सारी मोहब्बतें और अपनी ज़िंदगी के तमाम कीमती लम्हात देकर भी तुम्हें हवेस परस्ती से बास नहीं रख सकती। अब एक आखिरी रास्ता जबर का रह गया है। वो औरत अगर तुम्हें जबर से और माकूल पाबंदियों से इंसान बना सके, तो ये उसका बहुत बड़ा कारनामा होगा। तुम उसकी हिमायत कर रही हो, मुझे मजबूरी और बेबसी के करताब में छोड़ रही हो। वो कहने लगी, सोनिया ने कभी बुरे वक्त में तुम्हारा साथ नहीं छोड़ा। जब भी उस औरत की किसी हरकत से दुश्मनी की बू आए तो मुझे आवाज़ देना। मैं उसे तुम्हारे दिमाग से तो क्या, दुनिया से निकाल दूंगी। मुझे तुम्हारी दोस्ती और ताउन की ज़रूरत नहीं है। मैं फरहाद हूँ। मैंने तन्हा बड़े बड़े मार के सर किए हैं। अगर तुम मुझे एक औरत के शिकंजे में देख कर मुतमईन हो, तो तुम्हारी ऐसी की तैसी। आज से हमारे रास्ते अलग हैं। ऐसे जज्बाती फैसले करोगे तो अपने लिए मुसीबतें बढ़ाते जाओगे। मुझे समझने की कोशिश करो। वो कुछ और भी कह रही थी। मैं उसके दिमाग से चला आया। सोनिया से नाराज़ होने या उससे ताल्लुक़ ख़त्म करने का मतलब ये था कि ज़मीन मेरे लिए तंग हो जाएगी। इस शहर में कदम कदम पर पैरा होगा ताकि मैं जीना को अंडरग्राउंड कैद खाने से निकाल कर न ले जा सकूं। अब सोनिया की पहली कोशिश यही होगी कि मैं इस शहर से बाहर न जा सकूं, उसकी नज़रों में रहा करूं। और मैंने पहला कदम ये उठाने का फ़ैसला किया कि उसकी नज़रों से फ़ौरन गुम हो जाऊं। मैं वॉशरूम से बाहर आ गया। अलमारी से एक लिबास निकाल कर जल्दी से पहना। एक बैग में आर्जी मेकअप का सामान और कुछ ज़रूरी चीज़ें रखीं। उसी वक्त फ़ोन की घंटी बजने लगी। मैंने सर घुमाकर फ़ोन की तरफ देखा, फिर सोनिया के दिमाग की तरफ छलांग लगाई। वो रिसीवर कान से लगाई हुई थी। मुझे महसूस करते ही रिसीवर रख कर बोली, फरहाद, मैं तुम्हें समझाने के लिए फ़ोन कर रही थी। कोई गलत कदम ना उठाना, कॉटेज ना छोड़ना, मैं आ रही हूँ। मैंने कहा, सोनिया, मैं तुम्हारी रग रग से वाकिफ़ हूँ। तुमने 10 मिनट के बाद फ़ोन किया है। इन 10 मिनटों में तुम यहाँ की पुलिस, फौज और सुराख रसानों के ज़रिए मेरे आसपास जाल फैलाने के इंतज़ामात कर चुकी हो। मैं भी वक्त ज़ाया नहीं करूँगा, इसलिए जा रहा हूँ। मैंने राब्ता ख़त्म किया, बैग उठाकर शाने से लटकाया, फिर तेज़ी से जीने पर चढ़ता हुआ छत पर पहुँच गया। एक दरख्त की शाखें दूर तक फैली हुई थीं। मैं छत से छलांग लगाकर एक शाख को पकड़ने में कामयाब हो गया। मैंने वहाँ की मुख्तलिफ शाखों पर से गुजरते हुए देखा। मेरी निगरानी करने वाले कुछ सफ़ेद पोश जासूस दौड़ते हुए मेरे कॉटेज की बाउंड्री में दाखिल हो रहे थे। यकीनन सोनिया ने ट्रांसमीटर के ज़रिए उन्हें बताया होगा कि मैं कॉटेज से जा रहा हूँ, इसलिए कॉटेज के सिर्फ चारों तरफ ही नहीं बल्कि छत पर भी नज़र रखी जाए। शायद वो लोग छत पर चढ़ने जा रहे थे। मैं उस दरख्त के ज़रिए दूसरे कॉटेज की बाउंड्री में पहुँच गया। वहाँ से उस कॉटेज के पीछे दौड़ता हुआ अहाते की दीवार को फलांग कर तीसरे कॉटेज के अहाते में आ गया। फिर मैं समत बदल कर पिछली कतार के एक ऐसे कॉटेज में आया जहाँ एक बूढ़ा रहता था। मैंने वहाँ पहुँचते ही टेलीफोन के तार को काटा, फिर कॉल बेल के बटन पर उंगली रख दी। चंद सेकंड के बाद बूढ़े ने दरवाज़ा खोला। मैंने मुस्कुराकर पूछा, क्या अंदर आ सकता हूँ? वो एक तरफ हट गया। मैंने अंदर आकर दरवाजे को बंद करते हुए कहा, कुछ गलत किस्म के लोग मेरा पीछा कर रहे हैं। मैं तुम्हें थोड़ी सी तकलीफ़ दूंगा, मेरे साथ आओ। मैंने उसका बाजू पकड़ा। फिर वो कहने लगा, मैं फ़ौज का रिटायर्ड अफसर हूँ, अभी फ़ोन करके पुलिस को तुम्हारी मदद के लिए बुलाऊंगा। मैंने उसके दिमाग पर कब्जा जमाया, उसे एक कमरे में लाकर कुर्सी पर बिठाया, फिर रस्सियों से बांध दिया। उसके चोर ख्यालात पढ़कर अलमारी के दराज से कार की चाबी ली, उस कमरे को बाहर से बंद किया, फिर दूसरे कमरे में आकर आईने के सामने अपने चेहरे पर हल्की सी तब्दीली करने लगा। चूंकि रेडीमेड मेकअप था, इसलिए 15 मिनट में फारिग हो गया। उसी वक्त कॉल बेल की आवाज़ सुनाई दी। मैंने फ़ौरन ही बूढ़े के पास पहुंचकर रस्सियों को खोलते हुए कहा, इस वक्त यहाँ कौन आता है? वो गुस्से से बोला, तुम्हारा बाप आता है। मैंने उसके दिमाग पर कब्जा जमाकर उसे दरवाज़ा खोलने के लिए भेज दिया। उसने बैरूनी दरवाजे के पास पहुंचकर उसे खोला। बाहर 2 अफराद खड़े हुए थे। एक ने कहा, आपको जहमत देने की माजरत चाहते हैं। बात यह है कि, बूढ़े ने बात काट कर कहा, मैं रिटायर्ड फ़ौजी मेजर हूँ और फ़ौजियों को बुढ़ापे में भी जहमत नहीं होती। मुझसे रस्मी बातें ना करो, आने का मकसद बयान करो। दूसरे शख्स ने कहा,
कॉटेज नंबर 7 में मिस्टर ब्राउन वुल्फ रहते हैं, हमें उनकी तलाश है। बूढ़े ने पूछा, क्या एक मेजर के घर की तलाशी लेने आए हो? वो आजिज़ी से बोला, हम ये जुर्रत नहीं कर सकते, सिर्फ ये पूछने आए हैं कि क्या आपने मिस्टर वुल्फ को देखा है? मुझे अफसोस है, वो मेरे करीब ही एक कॉटेज में रहता है, लेकिन मैंने आज तक उसकी सूरत नहीं देखी। शुक्रिया जनाब, हम जा रहे हैं, आप आराम फरमाएं। वो दोनों चले गए। बूढ़े मेजर ने दरवाजे को अंदर से बंद किया, फिर मेरी तरफ आने लगा। मैं तलाश करने वालों में से 2 की आवाज़ें सुन चुका था। वो सोनिया की तरफ से मुकर्रर किए हुए जासूस थे, योगा के माहिर हो सकते थे। सोनिया मुझ जैसे टेलीपैथी जानने वाले की निगरानी के लिए हसास दिमाग रखने वालों को ही मुकर्रर कर सकती थी, इसलिए मैं उनमें से किसी के दिमाग में नहीं किया। बूढ़े को दोबारा रस्सियों से बांधकर एक खिड़की के पास आया, पर्दे को हटाकर दूर तक नजरें दौड़ाई। कुछ राकीर दिखाई दिए, एक आध गाड़ी गुजरती हुई नजर आई। मैं मुतमईन होकर बाहर आ गया। कार का दरवाज़ा खोलकर स्टीयरिंग सीट संभाली, फिर उसे स्टार्ट करके उस कॉटेज से दूर होता चला गया। मैं बिल्कुल ही मुतमईन नहीं था। इन हालात में इत्मीनान कर लेना या कामयाबी का यकीन कर लेना गोया खुशफहमी में मुब्तला होना है। बहुत दूर जाकर मैं एक जासूस के दिमाग में पहुंचा। वो चौंक कर बोला, मिस्टर वुल्फ, क्या ये आप हैं? अगर आप हैं तो प्लीज़ मादाम से बातें करें। मैं दिमाग से निकल आया। इतनी देर में पता चल गया कि वो चंद जासूस कंप्यूटर स्क्रीन के सामने बैठे मेरी कार को एक रास्ते से गुजरते हुए देख रहे थे। सोनिया जैसी मक्कार औरत से पाला पड़ा था। उसने अपने आदमियों को समझा दिया था कि आसपास के कॉटेज में वुल्फ को ढूंढते जाओ, वहाँ की गाड़ियों में डिटेक्टिव आले लगा दिया करो, फिर जिस कॉटेज से जो भी गाड़ी निकलेगी उसमें वुल्फ ज़रूर होगा। उन्होंने सोनिया की हिदायत पर अमल किया था। बूढ़े मेजर की गाड़ी में डिटेक्टिव आला लगा दिया था और अब मैं पकड़ा जाने वाला था। मैंने फ़ौरन वो गाड़ी रोकी, उसे बाहर निकलकर एक टैक्सी रोकी, फिर पिछली सीट पर बैठकर ड्राइवर से उस इलाके की तरफ जाने को कहा जहाँ सोनिया की रिहाइश थी। लोहा लोहे को काटता है, उस मक्कार के साथ मक्काराना चालें ही चली जा सकती थीं। वो लाख ज़हीन सही, ये कभी नहीं सोच सकती थी कि मैं उसकी रिहाइशगाह की तरफ आऊँगा। मुझे ऐसी चालें चलते वक्त ज़्यादा खुशफहमी नहीं थी, क्योंकि सोनिया से वास्ता था। उससे जिस काम की तवक्को नहीं की जाती वो वही कर दिखाती है। मैंने उस इलाके के एक होटल के सामने टैक्सी से उतरकर उसका किराया अदा किया। जब वो टैक्सी चली गई तो मैं फुटपाथ पर पैदल चलने लगा। मैं वहाँ जिस होटल में क़याम करता वहाँ के रजिस्टर में मेरा फर्जी नाम होता, लेकिन होटल में आने का वक्त देखकर जासूस शुबा कर सकते थे। अपना इत्मीनान करने के लिए मुझे चेक करने आ सकते थे। मैं आर्जी मेकअप में किसी का सामना नहीं करना चाहता था। मैं फुटपाथ पर आराम से चलता रहा। बेशुमार मर्द, औरतें, बच्चे, बूढ़े फुटपाथ पर चल रहे थे। मैं इस भीड़ में पहचाना नहीं जा सकता था। ऐसे वक्त मुझे भूख भी लग रही थी। मैंने पिछली रात से कुछ खाया नहीं था। खाना इसलिए भी ज़रूरी था कि मैं कहीं बैठकर ख्यालखानी कर सकता था, जीना की खैरियत मालूम कर सकता था। वैसे अंडरग्राउंड कैद खाने में रहने वाली की क्या खैरियत होगी? वहाँ अच्छे से अच्छा खाने और पहनने को मिलेगा, तब भी वो मेरे लिए तड़प रही होगी। मैंने चलते चलते उसके दिमाग में पहुँच कर देखा। वो सलाखों के पीछे एक बिस्तर पर लेटी हुई थी। मैंने कहा, जीना, परेशान ना होना, मैं वुल्फ हूँ, तो मैं यहाँ से निकाल ले जाने की कोशिश कर रहा हूँ। वो निढाल सी थी, बहुत कमज़ोरी महसूस कर रही थी। उसने कहा, मेरी जान, मेरे वुल्फ, मैं तुम्हारे लिए जी रही हूँ, तुम्हारे लिए मर जाऊंगी, लेकिन तुम मेरे लिए ख़तरा मोल न लेना। ये लोग कह रहे थे कि तुम्हें भी पकड़कर कैद करने वाले हैं। मेरी फ़िक्र ना करो, मैं थोड़ी देर बाद तुमसे रब्ता करूँगा। मैं उसके दिमाग से निकल आया। एक स्नैक बार के काउंटर पर आकर ऊंचे स्टूल पर बैठ गया। कुछ खाने पीने का ऑर्डर देकर ख्यालखानी की परवास की, फिर डॉक्टर शेफर्ड के पास पहुंच गया। चुपचाप उसके ख्यालात पढ़ने लगा। डॉक्टर शेफर्ड प्लास्टिक सर्जरी का माहिर था। मेरा बहुत ही पुराना राजदार खिदमतकार था। मैं आधी रात को भी उसके पास पहुंचता तो वो नींद को रुखसत करके मेरे चेहरे पर तब्दीलियां ले आता था, लेकिन अब वो मुझे ब्राइन वुल्फ की हैसियत से नहीं पहचानता था और फरहाद उसकी नज़रों में मर चुका था। उसके ख्यालात पढ़ने के दौरान पता चला कि सोनिया आंधी तूफान की तरह मेरी नाकाबंदी कर रही है। उसने इस पहलू को भी नज़र में रखा था कि मैं चेहरा बदलने के लिए डॉक्टर शेफर्ड के पास आ सकता हूँ। उसने शेफर्ड से कहा था, डॉक्टर, मैं सोनिया बोल रही हूँ, मेरी बातें तवज्जो से सुनो और उस पर अमल करो। बाबा साहब के इदारे में एक शख्स ब्राइन वुल्फ मरहूम फरहाद का हमशक्ल है और टेलीपैथी जानता है। अगर वो तुम्हारे पास प्लास्टिक सर्जरी के लिए आए तो उससे कहना पहले सोनिया से फ़ोन पर बात करे। वो तुम्हारे दिमाग पर कब्जा जमा कर अपना चेहरा तब्दील करा सकता है।
اس لیے تمہارے سرجری روم میں پولیس والے موجود رہیں گے. مجھے امید ہے تم قانون کے محافظوں سے تعاون کرو گے. سونیا کی فون والی گفتگو کے مطابق پولیس والے آ گئے تھے اور اس کے سرجری روم میں بیٹھے ہوئے تھے. وہ بڑی ذہانت سے میرے فرار ہونے کے تمام راستے مسدود کر رہی تھی اور یہ بھی سمجھ رہی ہوگی کہ مجھ سے پالا پڑا ہے. میں اس کے تمام داؤ پیچ کے توڑ جانتا ہوں. میں نے ڈاکٹر شیفرڈ کو مخاطب نہیں کیا. خاموشی سے معلوم کرنے لگا کہ اس شہر میں پلاسٹک سرجری کے جو دوسرے ماہرین ہیں ان کے نام پتے اور فون نمبر کیا ہیں. مجھے ایک ایسے ڈاکٹر کا نام پتہ اور فون نمبر معلوم ہوا جو شہر میں ایک ہسپتال قائم کرنے کا منصوبہ بنا رہا تھا اور منصوبے کی تکمیل تک اپنی پبلسٹی کرنا نہیں چاہتا تھا. اس نے اب تک صرف ڈاکٹر شیفرڈ سے ملاقات کی تھی. میں نے اسنیک بار میں بھوک مٹانے کے بعد اس ڈاکٹر کو فون کیا. رابطہ قائم ہونے پر ایک شخص کی آواز سنائی دی. وہ پوچھ رہا تھا, ہیلو, کون ہو, کس سے بات کرنا چاہتے ہو؟ میں ریسیور رکھ کر اس کے دماغ میں پہنچ گیا. وہ میرے مطلوبہ ڈاکٹر مرفی کا سیکریٹری تھا. غصے سے ریسیور رکھتے ہوئے کہہ رہا تھا, پتہ نہیں کون الو کا پٹھا تھا. میں نے اس الو کے پٹھے کو ڈاکٹر مرفی کے متعلق سوچنے پر مجبور کیا. اس کی سوچ نے بتایا کہ ڈاکٹر مجرمانہ زندگی گزار رہا ہے. اس کی رہائش گاہ کے تہخانے میں پلاسٹک سرجری کا تمام سامان رہتا ہے. ایسے مجرم جو قانون کی نظروں سے خود کو چھپانا چاہتے ہوں یا جیل سے فرار ہو کر آئے ہوں, وہ ڈاکٹر مرفی کو بھاری معاوضہ ادا کر کے اپنے چہرے تبدیل کراتے تھے. وہ ایسی مجرمانہ زندگی برسوں سے گزار رہا تھا. میں نے سیکریٹری کے ذریعے اس کی آواز سنی, پھر اس کے خیالات پڑھنے لگا. یہ جاننا ضروری تھا کہ اس کے تہخانے میں کیسے آلات اور مشینیں ہیں, اس کا طریقہ کار کیا ہے, اس کے قریب رہ کر سرجری کے کتنے مراحل سے گزرنا ہوگا. پتہ چلا وہ 15 برس سے سرجری کرتا آ رہا ہے. ڈاکٹر شیفرڈ کی طرح چہرے کے 2-4 حصوں میں معمولی سی تبدیلی کر کے صورت بدل دیتا ہے. بڑی مہارت سے 2-4 گھنٹوں میں سرجری کا کام نمٹا دیتا تھا. میں تمام ضروری معلومات حاصل کرنے کے بعد اس کی رہائش گاہ میں پہنچ گیا. وہ اپنے سیکریٹری کے ساتھ وہاں رہتا تھا. گیٹ پر اور کوٹھی کے دروازے پر 4 غنڈے موجود رہا کرتے تھے. میں کوٹھی کے پچھلے حصے سے اندر آیا. سیکریٹری ڈرائنگ روم میں تھا. میں نے اس کے دماغ پر قبضہ جما کر صوفے پر لٹا دیا, پھر 2 منٹ کے اندر ہی اسے نیند کی آغوش میں پہنچا دیا. ڈاکٹر مرفی لنچ کے بعد بیڈ روم میں آرام کر رہا تھا. مجھے دیکھتے ہی پریشان ہو کر کہنے لگا, کون ہو تم؟ میرے گھر میں اور میرے کمرے میں بغیر اجازت کیوں آئے ہو؟ میں نے جواب دیا, تمہارے گھر میں کوئی شریف آدمی نہیں آتا. ایسے ہی لوگ آتے ہیں جو اجازت حاصل کرنے کے محتاج نہیں ہوتے. کیا تم کوئی واردات کر کے آ رہے ہو؟ ہاں, اگر تم نے فوراً سرجری نہیں کی تو اسی کمرے میں دوسری واردات کر دوں گا. کم آن, سرجری روم میں چلو. وہ کہنے لگا, اس کوٹھی میں کوئی سرجری روم نہیں ہے, پھر بھی میں تمہارا چہرہ تبدیل کر دوں گا. معاوضہ کیا دو گے؟ جو مانگو گے وہ ملے گا. تم خالی ہاتھ نظر آ رہے ہو. میں ادھار کا دھندا نہیں کرتا. پہلے رقم ادا کرو. کتنی رقم چاہیے؟ $50,000, ابھی اور اسی وقت. میں نے اس کا گریبان پکڑ کر ایک صوفے پر بٹھایا. اس صوفے کے ساتھ اس کے ہاتھ پاؤں باندھے. اس کے منہ کو بھی کپڑا ٹھونس کر بند کیا. وہ سہما ہوا کہہ رہا تھا, ارے یہ کیا کر رہے ہو؟ رقم نہیں ہے تو نہ صحیح, میں مفت میں تمہارا کام کر دوں گا. ڈاکٹر, میں تمہارا احسان نہیں لوں گا. ابھی 15 منٹ میں تمہیں $50,000 دے کر اپنا کام کراؤں گا. میں نے ٹیلی فون کے ریسیور کو کریڈل سے الگ کر دیا. ڈرائنگ روم میں آ کر وہاں کے ٹیلی فون کا بھی ریسیور ہٹا دیا. ڈاکٹر مرفی کی سوچ میری رہنمائی کر رہی تھی. اس کے مطابق میں چور دروازے سے تہخانے میں آ گیا. وہاں سرجری کے جدید آلات اور مشینیں تھیں. ان کے علاوہ کچھ خفیہ انتظامات بھی تھے. جو مجرم ڈاکٹر مرفی کی موت کو دھمکی دے کر جبراً اپنا کام کرانے آتے تھے, وہ خود وہاں آ کر پھنس جاتے تھے یا مارے جاتے تھے. انہیں مارنے کے لیے خفیہ شارٹ گنیں دیواروں پر آویزہ تصویروں کے پیچھے تھیں. جو شخص سرجری کے لیے ایزی چیئر پر آ کر بیٹھتا تھا خودکار ہتھکڑیوں اور بیڑیوں میں جکڑ جاتا تھا. میں نے وہاں کے تمام خودکار سسٹمز ناکارہ کر دیے. ڈاکٹر کی سوچ نے بتایا کہ اس کمرے میں چور دروازہ ہے. میں اس دروازے سے گزر کر تہخانے کے دوسرے کمرے میں آ گیا. وہاں جدید ہتھیاروں کے علاوہ ایک بڑی سی آنی تجوری تھی. ڈاکٹر کی سوچ نے تجوری کھولنے کا طریقہ بتایا. میں نے اسے کھول کر دیکھا. قیمتی ہیرے جواہرات کے علاوہ بڑے نوٹوں کی گڈیاں ترتیب سے رکھی ہوئی تھیں. میں نے $50,000 نکال کر تجوری بند کر دی. تہخانے سے اوپر رہائش گاہ میں آیا. پھر ڈاکٹر کے کمرے میں پہنچ کر اس کے سامنے گڈیاں پھینکتے ہوئے کہا, میں تمہیں کھول رہا ہوں. رقم گن لو. پورے $50,000 ہیں. میں نے اس کے ہاتھ پاؤں کی رسیاں کھول دیں. منہ پر سے کپڑا ہٹا دیا. وہ حیرانی سے بولا, تم اتنی جلدی اتنی بڑی رقم کہاں سے لے آئے؟ تم اپنا معاوضہ لو اور فضول سوالات میں وقت ضائع نہ کرو. اس نے رقم گننے کے بعد کہا,
बेशक तुमने काम से पहले मुआवजा अदा किया है, अब मैं अपना काम दिखाऊंगा, आओ मेरे साथ। मैं उसके साथ चलता हुआ एक कमरे में आ गया। वहाँ जो चोर दरवाज़ा था उसे मैं इस्तेमाल कर चुका था। वो सोच रहा था कि मुझे तहखाने में ले जाकर हथकड़ियों और बेड़ियों में जकड़ लेगा, फिर मुझसे उगलवाएगा कि मैं कौन हूँ और कैसे जराइम करता रहता हूँ। वो मेरी ये बातें वीडियो फिल्म और ऑडियो टेप में रिकॉर्ड करेगा ताकि चेहरा बदलने के बाद भी मुझे ब्लैकमेल कर सके। वो अपने पास आने वाले मुजरिमों का चेहरा बदलने के दौरान उनकी ऐसी ही वीडियो फिल्में तैयार किया करता था। उसने मुझे तहखाने में लाकर कहा, उस इजी चेयर पर बैठ जाओ। मैं बड़ी फर्माबरदारी से बैठ गया। उसने इजी चेयर के खुफिया बटन को दबाया, जिसके नतीजे में खुदकार हथकड़ियाँ और बेड़ियाँ मुझे जकड़ने वाली थीं, लेकिन ऐसी कोई बात ना हुई। डॉक्टर परेशान होकर बार बार बटन दबाने लगा। मैंने पूछा, क्या बात है? मुझे ब्लैकमेल करने का सामान नहीं हो रहा है? वो दौड़ता हुआ स्विच बोर्ड के पास गया, फिर यके बाद दीगरे मुख्तलिफ बटन दबाने लगा। हर बटन को दबाते ही दीवार की तस्वीरें ऊपर उठ जाती थीं। उनके पीछे से शॉट गनें निकल आती थीं, लेकिन ठाई ठाई की फायरिंग की आवाज़ नहीं निकल रही थी। खट खट की आवाज़ होकर खामोशी छा गई थी। मैंने कहा, डॉक्टर, मैंने तमाम गनों के मैगजीन खाली कर दिए हैं, कोई और हरबा आजमाओ। वहाँ कोई और हरबा नहीं था। दूसरे कमरे में हथियार और कारतूस वगैरह थे, लेकिन वो मेरे सामने चोर दरवाज़ा खोलना नहीं चाहता था। मुझे वो रास्ता बताकर अपनी तिजोरी तक पहुंचाना नहीं चाहता था। मैंने कहा, डॉक्टर, अभी तक मैंने जवाबी हमला नहीं किया है। कोई हसरत रह गई हो तो उसे भी जल्दी पूरी कर लो, फिर सर्जरी शुरू कर दो। मेरे पास वक्त ज़्यादा नहीं है। लेकिन तुम कौन हो? तुमने ये तमाम हरबे कैसे बेकार कर दिए? मैं जवाब देने का पाबंद नहीं हूँ। जब तक जवाब नहीं दोगे मैं तुम्हारा काम नहीं करूँगा। तो फिर मेरे हमले को बर्दाश्त करो। मैंने उसके दिमाग को झटका सा दिया। वो चीख मारकर लड़खड़ाता हुआ एक मशीन से टकरा गया, फिर फर्श पर गिर पड़ा। वो थोड़ी देर तक इसी तरह पड़ा रहा, सर के अंदर होने वाली तकलीफ को बर्दाश्त करता रहा। मैंने कहा, यह एक मामूली सा हमला था, दूसरे हमले में तुम सर के बाल नोचने और कपड़े फाड़ने लगोगे। मैंने उसे उछलकर खड़ा होने पर मजबूर किया। वो हैरानी से कहने लगा, क्या तुम टेलीपैथी जानते हो? हाँ, ये टेलीपैथी का मुजाहरा इसलिए किया है कि तुम सर्जरी के दौरान मुझे कोई नुकसान न पहुंचा सको, और ये याद रखो कि मैं तुम्हारे दिमाग के अंदर मौजूद रहूंगा और तुम्हारे मुखालिफ ख्यालात पढ़ता रहूंगा। वो एकदम से नर्म पड़ गया। मुझे पहले ही बताया होता कि दिमाग में घुस आए हो। अब समझा कि तुमने मेरे तमाम हरबे। मैंने बात काट कर कहा, वक्त ज़ाया ना करो, काम शुरू कर दो। वो शुरू हो गया। मुझे सर्जरी के मराहिल से गुजरने लगा। मैं पूरी तरह मोहतात था। उसके दिमाग में कोई भी मनफी ख्याल पैदा होता तो मैं टोक देता था। इस तरह उसे यकीन हो जाता था कि मैं उसकी कोई चाल कामयाब नहीं होने दूंगा। इन हालात में दोस्ताना रवैया कायम रखने के सिवा कोई चारा न था। वो मुसलसल 2 घंटे तक बड़ी शराफत और लगन से काम करता रहा, और मैं 3 अतराफ में रखे हुए आईनों में खुद को तब्दील होते हुए देखता रहा। वो मेरी मर्जी के मुताबिक एक खूबरू शख्स का चेहरा बना रहा था। उसने 3 घंटे के अंदर सर्जरी का काम मुकम्मल कर लिया। मैंने आईने के दरमियान खुद को हर जाविये से देखा, फिर कहा, तुमने बड़ी महारत का सबूत दिया है। लगे हाथों मेरी 10 उंगलियों के निशानात भी बदल दो। उसने कहा, बास डॉक्टरों के पास उंगलियों के मसनूई निशानात की झिल्लियाँ होती हैं, वो मेरे पास नहीं हैं। तो हमारे पास वो झिल्लियाँ हैं, तुम्हारी तिजोरी में रखी हुई हैं। तुम मेरे सामने चोर दरवाज़ा खोलना नहीं चाहते, कोई बात नहीं, मैं तुम्हारे हाथों से उसे खोल देता हूँ। कोई बात नहीं, मैं तुम्हारे हाथों से उसे खोल देता हूँ। मैंने उसे चोर दरवाजे की तरफ घुमा दिया। वो चलता हुआ वहाँ गया। एक खुफिया तकनीक के जरिए उसे खोला। उस दरवाजे से गुजरकर दूसरे कमरे में गया, अपनी तिजोरी खोली, उसके अंदर से उंगलियों के निशानात का एक पैकेट उठाया, फिर तिजोरी बंद करके मेरे पास आ गया। उसके बाद निहायत फर्माबरदारी से मेरी उंगलियों पर वो झिल्लियाँ चढ़ाने लगा। ये काम भी 1 घंटे में मुकम्मल हो गया। मैंने कहा, मैं नहीं चाहता कि इस नए चेहरे के बावजूद कोई पहचाने, और तुम पहचानते हो। पुलिस वाले तुम्हारे जरिए मुझ तक पहुंच सकते हैं। उसने कहा, आज तक कानून के मुहाफिजों को इस अंडरग्राउंड सर्जरी रूम का पता नहीं चला। वो मेरा मुहासबा करने नहीं आएंगे, और मैं उन्हें तुम्हारे मुताल्लिक कुछ बताने की हिमाकत नहीं करूंगा। वो मुझे राजदारी का यकीन दिलाता हुआ तहखाने से बाहर आ गया। ये यकीनी बात थी कि वो मेरे मुताल्लिक किसी से कुछ नहीं कहेगा, लेकिन सोनिया किसी वक्त भी उसकी गर्दन दबोचने आ सकती थी। मैंने उसे बिस्तर पर लेटने को कहा। वो मेरे किसी हुक्म से इनकार नहीं कर सकता था। वो लेट गया। मैंने इत्मीनान से उस पर तनवीमी अमल किया। उसे अपना मामूल बनाकर हुक्म दिया कि वो तनवीमी नींद पूरी करने के बाद ये भूल जाएगा
کہ آج کوئی اس کے پاس سرجری کے ذریعے چہرہ تبدیل کرانے آیا تھا۔ یہ بات اس کے دماغ میں نقش کرنے کے بعد میں نے اسے تنویمی نیند پوری کرنے کے لیے چھوڑ دیا۔ ڈرائنگ روم میں سیکرٹری کو 6 گھنٹے کے لیے سلایا تھا۔ وہ 6 گھنٹے پورے ہونے والے تھے۔ اس سے پہلے ہی میں وہاں سے نکل آنا چاہتا تھا، لیکن میں باہر جاتے جاتے رک گیا۔ مجھے اپنے دماغ میں اس کی مستی بھری ہائے سنائی دی۔ پھر وہ بولی، میرے جسم و جان کے مالک، مجھے کیوں بھول جاتے ہو؟ میں نے پریشان ہو کر کہا، کیا ایسی باتیں کرنے کے لیے یہی جگہ رہ گئی ہے؟ یہ سیکرٹری بیدار ہونے والا ہے۔ میں تھوڑی دیر پہلے اس کے دماغ میں جا کر نیند کا وقت بڑھا چکی ہوں۔ اس کی فکر نہ کرو۔ میں نے پوچھا، مجھے یہاں روکنے کا کوئی مقصد ہے؟ ہاں، میں تمہیں اپنی ایک کمزوری بتانا چاہتی ہوں۔ جلدی بتاؤ۔ میں ہیرے جواہرات کی دیوانی ہوں۔ میرے پاس دنیا کے انمول ہیرے موتی ہیں۔ ایسے نایاب جواہرات ہیں جنہیں دیکھنے والے آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر دیکھتے ہی رہ جاتے ہیں۔ اپنی یہ کمزوری بتانے کا مقصد کیا ہے؟ تم بھول رہے ہو، ڈاکٹر مرفی کی تجوری میں 2 نایاب ہیرے ہیں۔ کیا تم مجھے محبت کا تحفہ نہیں دو گے؟ مجھے تم سے محبت نہیں، نفرت ہے۔ کیا میرے ساتھ 6 گھنٹے نفرت سے گزارے تھے؟ کیا دشمنی سے مجھے گلے لگاتے رہے تھے؟ میں نے ان 6 گھنٹوں میں تمہارے دماغ کو آزاد چھوڑ دیا تھا تاکہ تم مجبور ہو کر مجھے پسند نہ کرو۔ تم نے پوری حاضر دماغی سے میرے حسن و جمال کو دیکھا، پسند کیا، مجھے گلے لگایا۔ پھر انکار کیوں کر رہے ہو؟ اس لیے کہ تم مجھے محکوم بنا رہی ہو۔ اگر ایسا نہ کروں تو ایک دن مجھ سے دل بھر جائے گا، مجھے ٹھکرا کر کسی اور پری جمال کے پاس چلے جاؤ گے۔ میں قسم کھاتا ہوں کہ اپنی آخری سانس تک تمہیں اپنا بنا کر رکھوں گا، جیسے آج تک سونیا، رسونتی، آلا بی بی اور پومی وغیرہ کو اپنا بناتے آ رہے ہو۔ آئندہ جینا کو بھی آخری سانس تک اپنا بنائے رکھو گے۔ مجھے بھی اس طویل فہرست میں شامل کرو گے اور دعوے کرو گے کہ زبان کے دھنی ہو، جسے چاہتے ہو اسے حوث کی تجوری میں بند کر لیتے ہو۔ تم کیوں میرے پیچھے پڑ گئی ہو؟ شاید میں پیچھا چھوڑ دیتی، لیکن تم مجھے سر تپا قبول کر چکے ہو۔ مجھ میں شرافت، شرم و حیا ہے۔ اب میں تمہارے سوا کسی اور مرد کا تصور بھی نہیں کر سکتی، اس لیے تمہیں چھوڑ نہیں سکتی۔